जनाब अस्सलाम वालेकुम और पॉडकास्ट हम और आप में मैं सुमैया रिजवान आपको खुश आमदीद कहती हूँ। नाज़रीन, इंसान ज़िंदगी में बहुत कुछ देखता है, नाकामियाँ भी और कामयाबियाँ भी। नाकामियों से वो बहुत कुछ सीखता है और जब वो कामयाबियाँ हासिल करता है तो उसको पैसा भी मिलता है, इज़्ज़त भी मिलती है, शोहरत भी मिलती है और बहुत सारे लोग उसको सस्टेन कर पाते हैं। और सस्टेन करने के लिए डेफिनेटली आपको मज़ीद मेहनत करनी पड़ती है और जब कामयाबियाँ आपके कदम चूमती है तो उसके बाद आपको बहुत संभल के कदम रखना पड़ता है। ऐसी बहुत सी शख्सियात हैं जिन्होंने अपने करियर का इंतखाब कुछ और किया, फिर उसको चेंज किया और फिर उसमें भी उन्होंने बहुत नाम कमाया। तो अगर हम बिज़नेस के शोबे की बात करें तो बिज़नेस के शोबे में एक ऐसा नाम जिसने बहुत नाम कमाया, बहुत कामयाबियाँ समेटी और उसके बाद उन्होंने अपना जो करियर था या अपना जो इंतखाब था थोड़ा तब्दील किया और वो सियासत में आ गए। तो आज हम उनसे कुछ दिल की बातें भी करेंगे और उनसे ये भी पूछेंगे कि आखिर क्या वजह बनी कि कामयाब इंडस्ट्रियलिस्ट होने के बाद आप सियासत में आ गए और इतनी मुश्किल कर ली ज़िंदगी या ज़िंदगी को आसान कर लिया। तो मेरे साथ मौजूद हैं बहुत से ज़िंदगी में नशे व फराज उन्होंने देखे, लेकिन कामयाबियाँ किस तरह समेटी और क्या मशवरे होंगे उनके और सियासत के वाले से वो क्या समझते हैं। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं आज हम और आप पॉडकास्ट में फ़राज आबिद लाखानी साहब, जो कि बहुत ज़बरदस्त बिजनेसमैन भी हैं और मुशीर भी हैं वज़ीर-ए-आज़म सैयद मुराद अली शाह के। तो आइए उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का बहुत करम है। आप सुनाएं, ठीक है? मैं ठीक हूँ। कैसा महसूस कर रहे हैं आप? बहुत अच्छा महसूस कर रहे हैं बैठ के यहाँ पे कि आपसे कॉन्वर्सेशन होगी इंशाल्लाह। अच्छा, वैसे क्या मुख्तसरन बताएंगे अपने बारे में, कौन है फ़राज आबिद लाखानी साहब, क्या तारुफ है? देखिए, हमारी जो फैमिली है अल्हम्दुलिल्लाह वो लास्ट 35 ईयर्स, मोर देन 35 ईयर्स इज़ बीन स्पेंडिंग इन कराची और डिफरेंट फील्ड्स पे हम पे बैक करते रहे हैं सोसाइटी को, फ्रॉम एजुकेशन टू इंडस्ट्रीज टू डिफरेंट स्कूल्स। हमने स्टॉक मार्केट में वी बीन मेंबर और प्लस हम दूसरे काम कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड, डेवलपमेंट से रिलेटेड, तो हम सारे माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सारे कामों में इन्वॉल्व रहे। माय फादर हैज़ बीन इन्वॉल्व्ड एंड माय ब्रदर्स हैव बीन इन्वॉल्व्ड, इवन आई हैव बीन इन्वॉल्व्ड। तो हम सोसाइटी को हमेशा पे बैक तो करते हैं थ्रू एजुकेशन, CSR एक्टिविटी और दूसरे CSR एक्टिविटीज़ से। लेकिन यस, अल्लाह ताला ने जहाँ जब मौका दिया है तो जाहिर सी बात है इसी कराची ने, इसी पाकिस्तान ने हमें वैल्यूज़ दिए हैं, इज़्ज़त दी है, रुतबा दिया है, तो वी हैव टू पे बैक टू द सोसाइटी। फैमिली में कौन कौन है, बच्चे कितने हैं? मेरे माशाल्लाह 3 बेटियां हैं और आई हैव अ लवली वाइफ एंड अल्हम्दुलिल्लाह माँ बाप हैं, उनकी दुआओं से मैं आज। बच्चे क्या करते हैं? मेरी बड़ी बेटी इस वक्त माशाल्लाह A levels कर रही है, तो दूसरे स्कूल्स में पढ़ रही हैं माशाल्लाह, BOS में, ब्रिटिश ओवरसीज़ में। अच्छा। और सो फार सो गुड। वाइफ जो है ना काम कर रही है, अपना इंडस्ट्री का काम करती है, शी इज़ इनटू चॉकलेट बिजनेस, तो अल्हम्दुलिल्लाह सो फार सो। पूरी फैमिली बिजनेस में है सब, एवरीबॉडी। अच्छा, आपका शुमार एक कामयाब बिजनेसमैन में होता है। आजकल के दौर में अगर किसी को बिजनेस स्टार्ट करना हो तो उसके लिए क्या मशवरा है, और आपने क्या अपनी ज़िंदगी में कुछ नशीबो फराज, कुछ मुश्किलात देखी तो वो शेयर करें आप। लेकिन दिस इज़ ऑब्वियस, एवरीबडी हैज़ टू। लेकिन ज़िंदगी का जो ना असल मकसद यही है कि यू कीप ऑन ट्राइंग, यू जस्ट नेवर लेट इट गो। यू नो, जब भी आपको जितने ज़ोर से चीज़ें पीछे खींचें, लोग लेग पुलिंग करें, इसके बावजूद आप वापस यू गेट अप अगैन, यू ट्राई अगैन, यू कीप ऑन गोइंग। दैट इज़ द मेन लेसन विच आई हैव लर्न। नेवर लेट इट गो, जस्ट ट्राई अगैन एंड अगैन। वंस यू ट्राई अगैन एंड अगैन, फिर आई एम 100% श्योर कि आप अगर अपने मज़हब से, इस्लाम से करीब हैं तो कामयाबी आपके लिए लिख दी गई। अच्छा, there is two things about it. If you are close to your religion, you are close to your beliefs, trust, आपको कुछ और नहीं चाहिए, you will succeed. You just keep on trying. कभी कोई आई मुश्किल आई, कभी आपको लगा जैसे आप कह रहे हैं छोड़े ना, मेहनत करते रहें, कभी आपको हुआ बस भाई मतलब मैंने मेहनत मजीद नहीं करनी, या ऐसा कभी कोई वक्त आया? ऐसा बहुत दफ़ा हुआ। अच्छा। ऐसा बहुत दफ़ा हुआ जब जो है ना ज़िंदगी ने ऐसा लगा मुझे कि जो ना आई जो है ना giving too much, but the amount of returns which I was looking forward was not expectedly accordingly that. But ये ज़रूर हुआ कि end of the result जब मैंने उसमें सब्र किया, जो हमारी इस्लाम की टीचिंग भी है, अच्छा, तो उससे ज़्यादा मुझे रिटर्न्स उसमें मिले, बल्कि मैं समझता हूँ मेरी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा मुझे रिटर्न। यानी कि आपका जो अल्लाह के साथ एक वो होता है रिश्ता, वो बड़ा मजबूत है आपका। शुक्र। और आपको लगता है कि ये होना भी चाहिए। ये बेसिक है,
To live a life, it's a basic. To live a good human being life, it is a basic that you should. اور اس نے اپنی زندگی کو بہت تبدیل کیا, چینج ہوا. Absolutely, there's no two things about it. دیکھیں ہر چیز رول پلے کرتی ہے. اچھے اولاد, گڈ وائف از انڈیڈ از اے بلیسنگ, یو نو. True. ماں باپ کی دعائیں, بڑوں کی دعائیں, I mean, these are the basics which are required to live a good life. تو یہ کیا ہوا, یہ بزنس سے پھر آپ نے جمپ کیا پالیٹکس میں. یہ ضروری ہوتا ہے کسی بزنس مین کے لیے کہ وہ سیاسی وابستگی رکھے؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, ہم CSR ایکٹیویٹی تو کرتے ہیں بینگ اے بزنس فیملی ان کراچی آئٹ, بٹ دیکھیں اس کا کریڈٹ جو ہے نا میں ہمارے چیئرمین صاحب کو, بلال بھٹو زرداری صاحب کو دوں گا. اچھا. کہ کراچی آئٹ بینگ اے کراچی آئٹ, آئی واز گیون اے مینڈیٹ ٹو گیو اے فیسیلیٹیشن, جو میں چاہتا بھی ہوں. اچھا. فیسیلیٹیٹ کرنا ہر سطح پہ, ہر انڈسٹری. تو اس کے لیے پالیٹکس میں آنا ضروری تھا. Obviously, آپ تو پہلے ہی فیسیلیٹیٹ کر رہے تھے. ٹو میک اٹ مور پاسبل. دیکھیں ہمارا منشور کیا ہے, ایز آف ڈوئنگ بزنس. اب ایز آف ڈوئنگ بزنس تو آبویسلی دا گورنمنٹ پرسن کین یو نو گیو دیم, اور اس کے ایشوز ریزالو کر سکتے ہیں. جیسے میں نے دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, آئی وزٹڈ وین آئی جوائنڈ, آئی وزٹڈ ڈفرنٹ پلیسز, لائک میں نے کاٹی وزٹ کیا, فیڈریشن وزٹ کیا, میں نے چیمبر وزٹ کیا. میں آپ کو بتاؤں ان کے چھوٹے چھوٹے ایشوز تھے کہ دے وانٹیڈ ٹو یو نو ہیو اے مور فردر اسنیپ چیکنگ, سیکورٹی چیکنگ ایٹ دیر ایریاز, یا ان کی کہیں پہ اگر کوئی پانی کا مسئلہ تھا یا ان کا کوئی اور ایشو تھے چھوٹے موٹے وچ دے وانٹیڈ ٹو ہیو اے ڈسکشن. تو آئی پلیڈ اے برج رول اینڈ آئی ارینجڈ اے میٹنگ ود کراچی پولیس چیف یا ایڈمنسٹریٹر کراچی سے. میں نے سب سے میٹنگیں کرائی ان کی, اور جو ایشوز تھے ان ایشوز کو میں نے سارٹ آؤٹ کرانے کی کوشش کی. مجھے ایسا لگا کہ کمیونیکیشن گیپ. تو یہ جو ایشوز ریزالو کروائے آپ نے, یہ آپ نے پالیٹکس میں آنے کے بعد کروایا, اس سے پہلے بھی آپ کرواتے؟ یہ سرکاری سطح پہ ہیں تو obviously پالیٹکس میں آنے کے بعد ہی آپ کو جب روم ملتا ہے دین یو کین ارینج دی میٹنگ. تو وزیر بلدیات, بڑی سچی بات کی ویسے, وزیر بلدیات بھی بڑے جو ہے نا کائنڈ انف تھے, ان سے میٹنگ کرائی. ناصر صاحب, ہاں, لیبر منسٹر سے بھی میٹنگ کرائی کمبائنڈ. سو you know these issues were taken up and half of them were sorted out just by talking to each other, the communication gap. تو میں سمجھتا ہوں ہمیں تو جو مجھے فیسیلیٹیشن کا مینڈیٹ ہے یا منشور ہے ہمارا ایز آف ڈوئنگ بزنس کا, میرا بھی یہی ایم ہے, میں آئی پے بیک ٹو دا سوسائٹی. لیکن آپ جب پالیٹکس میں آنے کا آپ نے سوچا تو ایک تو یہ چیز تھی مائنڈ میں, تو کیا پہلی جماعت آپ کی پیپلز پارٹی ہی تھی؟ نہیں, میں نے جو ہے نا پہلے کچھ عرصہ PTI جوائن کی تھی. اور PTI کتنے عرصے رہے آپ اس میں؟ میں PTI 2 سال رہا, اور میں نے لاسٹ جنوری فروری میں نے I was out from there. آپ نے یعنی کہ 2022 میں جوائن کیا؟ 20 میں جب گورنمنٹ بن گئی تھی اس کے بعد 2019 میں جوائن کی تھی, and I stayed for 2 years. اب جب آپ نے بات کری لی تو میں بتا دیتا ہوں کہ میں نے مائنڈ سیٹ یہ تھا کہ we were given this you know feedback that صاف چلی اور انصاف دینے کے لیے بنی ہے, but there was nothing like that. It was just a slogan. اچھا. لوگوں کو جو ہے نا سمجھے کہ یہ لوگ جو ہے نا نہیں ہے باشعور. لیکن آپ کو ریئلائزیشن میں 2 سال کیوں لگ گئے پھر؟ Because I tried my best to you know کہیں پہ میں اپنا رول بتا سکوں, اپنا فیڈ بیک دے سکوں. لیکن میں نے یہی دیکھا وہاں پہ, آپ دیکھیں جو MPs MNs بنے ان کے حالات آپ دیکھیں, MPs MNs بننے کے بعد کیا ہو گئے اور اس سے پہلے کیا تھے, ان کے گھر کی گاڑیاں, ان کی چیزیں. تو دیٹ واز ناٹ دا ایجنڈا آف دا PTI ہیڈ ٹو ڈیلیور ٹو دا سوسائٹی. لیکن یہ تو ہر پارٹی میں ہوتا ہے. نہیں, دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں میری ذات پہ کہ میں نے جب جوائن کی تو میں یہ سمجھتا تھا دیٹ وی ہیو ٹو پے بیک. اور میں آج بھی یہاں پہ بیٹھا ہوں کہ میں الحمدللہ اللہ کا کرم ہے, I want to pay back to the society. تو پھر پیپلز پارٹی کو آپ نے کیوں چوز کیا, اس میں آپ کو ایسی کیا بات نظر آئی؟ میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ اس کو کلوزلی مانیٹر کریں PTI کو, پاکستان پیپلز پارٹی کو, تو پاکستان پیپلز پارٹی از بین ڈیلیورنگ. اور یہ آپ نے دیکھا ہوگا لوکل باڈیز الیکشنز میں جس میں نمبرز آئے, اور آج ہمارا الحمدللہ میئر از بین سلیکٹڈ. اس سے پہلے آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ جو بائی الیکشنز ہوئے ملیر کے, وہ بھی ہم نے جیتے اگینسٹ PTI. تو میں یہ سمجھتا ہوں, لیکن اس پر تو شدید تحفظات ہیں, جماعت اسلامی کو بھی ہیں, PTI کو بھی ہیں, MQM جو اتحادی ہے وہ بھی الزام لگاتی ہے. تو دیکھیں نا, تحفظات تو ایسی چیز ہے نا, اٹس لائک اے تھنگ وچ ول نیور یو نو اینڈ. وہ تو جب بھی کوئی چیز کوئی ہارے گا تو بولے گا کہ ایسے نہیں, ایسے ہو گیا. تو کیا پاکستان میں ایسے چلتا رہے گا؟
It is everywhere. It's not about Pakistan. It's all around the world. हर जगह दुनिया भर में जो बंदा हारता है दूसरे पे तनकीद करता है. लेकिन देखें निज़ाम दुनिया भर में चेंज है, हम तो अभी तक पुराने निज़ाम के तहत ही इलेक्शंस करवा रहे होते हैं. देखें आई एम श्योर जो ना इसमें बेहतरी आएगी वक्त के साथ. अच्छा. लेकिन मैं जो समझता हूँ ना, जो चीज़ें बेहतर होनी की चाहिए, जो बेसिक आइडिया आपके को मुझसे बात करेंगे तो मैं आपको बताऊँ, इसको मैक्रो इकॉनमी पे देखना चाहिए. हमें चाहिए हमारे मुल्क में जो ना जो तसलसल है ना पॉलिसीज़ का, इकोनॉमिक पॉलिसीज़ का, इसका रोड मैप 30 ईयर्स के लिए होना चाहिए कम से कम. एंड दीज पॉलिसीज़ कैन नॉट बी चेंज्ड. इनकमिंग गवर्नमेंट भी चेंज नहीं कर सकती, आउटगोइंग गवर्नमेंट भी चेंज नहीं कर सकती. द पॉलिसीज ऑफ द करंट अकाउंट, द पॉलिसीज ऑफ बजट डेफिसिट, ये चीज़ें ऐसी हैं, या सब्सिडी की ये चीज़ें ऐसी हैं कि नॉट बी चेंज. अब ये जैसा लास्ट हुकूमत ने किया, पीटीआई ने, जाते हुए सब्सिडीज़ दे के चली गई, तो नुकसान किसको ऊपर? नेशनल एक्सचेकर को. अब आप मुझे बताएं, सिर्फ जस्ट टू टेल यू, जस्ट टू गिव यू अ ब्रीफ, $3 बिलियन की टर्फ फाइनेंसिंग दी गई. $3 बिलियन की, $3 बिलियन. अब मुझे बताएं, ये दी गई 3 से 4% पे, और इंडस्ट्रियलिस्ट को दी गई कि नए कारखाने लगाएं. इसका कोई मैकेनिज्म नहीं बनाया गया कि वाकई नए कारखाने लगे, या पुरानी मशीनों पे लोगों ने ले लिए पैसे, या पुरानी मशीनों पे लेके फ्लाइट ऑफ कैपिटल हो गया. किसी का कोई मैकेनिज्म नहीं. बट दिस रिजर्व हैड कॉस्ट अब पाकिस्तान बिग लॉस, और कॉमन लोगों को नुकसान हुआ, जिसकी वजह से आप आज करेंसी की डिप्रिसिएशन देखते हैं. अगर यही $3 बिलियन की आप चैनलाइज कर देते सही तरीके से, तो आपको एक्सपोर्ट में नंबर्स बढ़ते हुए नज़र आते, आपको लोगों के लिए रोज़गार नज़र आता, आपको मैशियत का में बेहतरी नज़र आती. बट देयर वाज नथिंग. बल्कि लास्ट दौरे हुकूमत में अगर आप नंबर्स देखें, जस्ट टू टेल यू, जस्ट गिव यू ब्रीफ आइडिया, मैं बोर नहीं करना चाह रहा आपको, लेकिन $15 से $20 बिलियन का हर साल खसारा था डेफिसिट में. आप मुझे बताएं, कौन सा मुल्क ऐसा है जो $15 से $20 बिलियन का हर साल खसारा करेगा और सस्टेन करेगा? ये पाकिस्तान करता आया है, और उस पर दिखाते थे ग्रोथ हो रही है 5% की. भाई तुम $15 बिलियन का जो खसारा कर रहे हो, एंड ऑफ द ईयर तुम इस पैसे लेने के लिए बाहर फ्रेंडली कंट्रीज में जा रहे हो, दूसरों से मल्टीलैटरल कंट्रीज से तुम लोन्स मांग रहे हो, डिफरेंट तरीके से तुम पैसे उठा रहे हो. तो दिस वाज नॉट द वे, दिस इज़ नॉट द वे. देखिए, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का बेसिक असूल ही है कि दिस हैज़ टू बी मैनेज, कि आपकी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट एक तसलसल उसमें रहे. ऐसा नहीं हो सकता कि आप इंपोर्ट बेस्ड इकॉनमी बन जाओ, या आपकी एक्सपोर्ट बढ़ना रहो, रेमिटेंस बढ़ना रहो. ये नहीं हो सकता. इससे आप जो है ना, इसके जो ट्रिपल डाउन इफेक्ट्स हैं ना, वो मल्टीपल बहुत ज़्यादा आते हैं. और दूसरी चीज़, हमारे मुल्क में एक और चीज़ बड़ी ज़रूरत है देखने की, कि ये जो सब्सिडी का जो कल्चर है ना, ये देखिए, सब्सिडी हम देते तो हैं, लेकिन सब्सिडी दे के कैसे रहे होते हैं? लोन लेके. तो इसका इम्पैक्ट आने वाले महीनों में कैसा होगा, या आने वाले सालों में आम पब्लिक पे कैसा होगा? महंगाई की उसमें इट्स वेरी नेचुरल टू अंडरस्टैंड कि यार इससे महंगाई आएगी. सही. आप मुझे बताएं, गैस को देखें, आप दूसरी यूटिलिटीज़ को देखें, सब में हम नुकसान. क्यों नुकसान भाई? गैस क्यों सब्सिडी देते हैं गैस की? क्यों इलेक्ट्रिक की सब्सिडी देते हैं? अगर आप सब्सिडी देते रहेंगे, और दे किसको रहे सब्सिडी? इंडस्ट्रियलिस्ट को, आम आवाम को. तो क्यों आप आम आवाम को तो चलो दोगे तो हम कुछ नहीं बोलेंगे, लेकिन इंडस्ट्रियलिस्ट को आप देंगे या कारखानों वालों को देंगे तो नुकसान किस पे आएगा? आम आवाम पे आएगा. तो सब्सिडी कैन नॉट बी अफोर्डेड. देखिए, जितने में हुकूमत पाकिस्तान बिजली बनाती है या गैस पड़ती है, उसी रेट में इट हैज़ टू बी पास ऑन, और देयर शुड बी अ प्लस अमाउंट विच शुड बी चार्ज, और उसमें आपको देनी है. अगर सब्सिडी देंगे तो आप बताएं, एनर्जी का आप देखें ना, ये जो सर्कुलर डेट चलता है, हर साल गर्दिशी कर्जा चलता है. ये क्यों चलता है? इसीलिए तो चल रहा है. लाइन लॉसेज हैं, वापडा के लॉसेज हैं, ये सब लॉसेज क्यों हैं? हमें ये समझना पड़ेगा. हम सब अपने अपने पर्सनल कारोबार में, हमें पता है कि हम कितना कमाते हैं और कितना खर्च करते हैं. तो हम मुल्क में भी तो ये थोड़ा सा अप्लाई कर लेना, अपने आप को समझ लें कि लॉस मेकिंग एसेट्स जो हैं उसको सीधा कर दें. जो एसेट्स हैं जो नुकसान देते हैं, जैसे PIA है. अब बताएं आप मुझे, ये PIA का जो नुकसान, लेकिन ये तो बहुत पहले बंद हो जानी चाहिए थी ना. अब करो ना. मतलब मैं तो कह रहा हूँ, दिस हैज़ टू बी डन. दिस यही तो आप मेरी बात समझें इस बात से, कि हमारे कोच साहब, सदर साहब ज़रदारी साहब भी ये कहते हैं कि 30 साल का मिशन, उन्होंने क्या कहा? तसलसल होनी चाहिए इकोनॉमिक पॉलिसीज़. लेकिन इस तरह देखिए, तसलसल होता नहीं है ना फराज साहब. आप खुद कॉमर्स इंडस्ट्री के एडवाइज़र हैं, आपने भी इंडस्ट्रीज़ की बात की कि आप इंडस्ट्रीज़ को क्यों देते हैं सब्सिडी. इंडस्ट्रीज़ का हाल तबाह हो गया. आपको पता है, कई इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो या तो बांग्लादेश शिफ्ट हो गई या फिर बंद हो गई, क्योंकि इंडस्ट्रीज़ को सब्सिडी जो मांगती हैं नहीं मिल पाती. बिजली के नर्ख बढ़ गए, गैस के नर्ख बढ़ गए, जो हमारा कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस है वो
وہ ہماری پروڈکشن ریٹ بہت زیادہ ہے, لیکن ہم انٹرنیشنل مارکیٹ میں جاتے ہیں تو ہمیں وہ پیسہ نہیں ملتا, کیونکہ آپ کے پاس جو کمپٹیٹرز ہیں وہ آپ سے کم پیسوں میں پروڈکٹس بنا رہے ہیں. تو پھر انڈسٹریز کا فروغ کیسے ہو, انڈسٹریز کیسے ٹھیک ہوں گی؟ ایز اے انڈسٹریلسٹ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ نہیں, میں نہیں سمجھتا ایسا کہ ہمیں انٹرنیشنل پہ کمپٹیشن میں کہیں پہ پرابلم ہے یا ہمیں کاسٹ افیکٹونیس پرابلم ہے. اگر آپ جو بات کہہ رہی ہیں نا کہ سرکاری سطح پہ بجلی کی کاسٹ کم کرنی چاہیے, تو ہمیں ایسے کارخانے بجلی کے لگانے چاہیے جس سے ہم, جیسے ونڈ پاور, جیسے سولر پاور, اس میں ہمیں انویسٹمنٹ کرنی چاہیے فرام گورنمنٹ سائڈ. یہ میں بات کی ایگری کرتا ہوں, لیکن دیکھیں یہ جو گیس کی جو ریٹس ہیں, یو کی ناٹ گیو سبسڈی. اس سے انڈسٹریلسٹ, آپ نے جو بات کی نا انڈسٹریل باہر چلا گیا یا ادھر, یہ تو آپ ہمارے ملک میں کچھ عرصہ پہلے جب ہوا یہ تب ہوا جب یہ سیکیورٹی کنسرنس تھے. اب تو یہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے. اب تو میں آپ کو بتاؤں, آپ کسی بزنس مین سے یہ پوچھیں کہ پاکستان کے ریٹرنز کیسے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں دنیا بھر میں سے پاکستان کے ریٹرنز آر دا ہائیسٹ. پاکستان میں کام کرنا میرے خیال سے کسی بھی باہر ملک سے زیادہ آسان نہیں. تو بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ, میں اگر آپ کی بات نہ بھی کروں تو ہم سے یہی بات کرتے ہیں کہ ہمارے لیے یہاں کام کرنا اس لیے مشکل ہو گیا ہے کیونکہ ہم جس ریٹ پر یہاں پر چیزیں بنا رہے ہیں اور جتنی ہمیں مشکلات ہیں, پوری دنیا میں انڈسٹریز کو سب سے زیادہ آسانیاں دی جاتی ہیں, تاکہ کیونکہ ریڑھ کی ہڈی ہے نا آپ کی معیشت کی, وہ گرو کرے گی تو آپ کی معیشت گرو کرے گی. تو آپ کو واقعی لگتا ہے کہ ایسی گروتھ کے چانسز جو ہیں انڈسٹریز کے حوالے سے زیادہ ہیں؟ اگر ہیں تو پھر ہماری جو ایکسپورٹس ہیں وہ کہاں کھڑی ہیں, ہماری امپورٹس کہاں کھڑی ہیں؟ وہ توازن کی بات جو آپ نے اس سے پہلے کی, وہ توازن پیدا کرنے کی تو ایکسپورٹس بڑھانی ہوں گی نا, وہ تو ہم بڑھاتے نہیں ہیں. یہی تو میں نے آپ کو بتایا تھوڑی دیر پہلے کہ $3 بلین کی ٹرف فائنینسنگ دی گئی, انڈسٹریز کو دی گئی نا, بغیر میکینزم بنائے. تو لوگوں نے اس کو چینلائز نہیں کیا صحیح طریقے سے. اس کا میکینزم, اگر اس کا میکینزم بناتے اور نئے کارخانے لگتے تو میں آپ کی بات کو کہتا ہاں یہ کام کیا گیا اور اس سے آپ کی ایکسپورٹ بڑھیں گی, بٹ یہ نہیں کیا گیا نا. اس کا اگر میکینزم بناتے اور صحیح جگہ پہ ڈلیوری ہوتی ہے, دس اماؤنٹ شوڈ ہیو بین ڈلیورڈ, اگر صحیح جگہ پہ ڈلیور ہوتے تو اس کے آپ کو افیکٹس نظر آتے. آپ کو نظر آتا ہے ساکڈر صاحب صحیح کام کر رہے ہیں اس حوالے سے؟ میں سمجھتا ہوں, میں یہ ضرور سمجھتا ہوں ڈار صاحب نے جو کام کیا ہے, جس سے خالی ڈار صاحب کی محنت نہیں ہے, ہمارے چیئرمین صاحب, فارن منسٹر صاحب کی بڑی کاوشیں ہیں کہ ہم نے دنیا بھر میں جو ہمارے نام تھا اس کو بہت اچھے طریقے سے واضح کیا ہے اور تعلقات بہتر کیے ہیں. اس میں IMF سے بھی ملاقاتیں کی ہیں اور جو نا ان سے بھی ہمارا پروگرام تھرو کیا ہے. تو یس, میں سمجھتا ہوں چیزیں صحیح طرف جا رہی ہیں. اچھا, بٹ سلولی اینڈ گریجولی اگر تسلسل لا پالیسیز کا تو آپ اکنامک بوم تک دیکھیں گی ہمارے ملک میں. میں یہ سمجھتا ہوں. تو تسلسل کیسے آئے گا؟ سیم پالیسیز, the policies should be stagnant, consistent. تو اس کے لیے تو پھر حکومت کو فتنہ فساد نہیں چلے گا. حکومت وہ بھی آئے گی الیکٹ ہو کے, تو پھر اس کو سسٹین کرنا پڑے گا. ایگزیکٹلی, یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ IMF سے ایگریمنٹ کرو اور اس کی پالیسیز کے برعکس آپ کام کرو. توڑو پالیسیز, توڑو یا ڈسٹرسٹ پیدا کرو. اگر ڈسٹرسٹ پیدا کرو گے تو پھر کیا ہوگا؟ تو اس کا تو ایک واحد حل یہ ہے نا, ایز اے ایڈمنسٹریٹر آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ایک معاشی پلان بنایا جائے جو کہ 30 سال کا 40 سال کا ہو, کوئی حکومت آئے وہ معاشی پلان کوئی نہ چھوڑے. ایبسلیٹلی, جو پلان ہے دیٹ شوڈ کنٹینیو اینڈ دیٹ شوڈ cannot be dragged. تو آپ لوگ یہ پروپوزل دیں نا, کیوں نہیں رکھتے آپ سامنے؟ یہ ہمارے پرائم منسٹر کو دیا گیا ہے پروپوزل, ہمارے کو چیئرمین صاحب نے دے دیا کہ جو نا معیشت کا جو پلان ہے وہ 30 سال کا ہونا چاہیے اینڈ شوڈ بی اسٹیگننٹ. دس کین ناٹ بی چینج فرام انکمنگ اور آؤٹ گوئنگ گورنمنٹ. دا پالیسیز شوڈ بی سیم. پالیسیز کا تسلسل رہے گا, معاشی پالیسیز سیم رہیں گی اور اس کا تسلسل رہے گا, چاہے کوئی گورنمنٹ آئے چاہے کوئی گورنمنٹ جائے, اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. پاپولر ڈیسیشن نہیں کیے جائیں گے, ملک کے مفاد میں ڈیسیشنز ہوں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں ان چیزوں سے بہتری آئے گی. اچھا, پھر دوسری ایک اور بات میں آپ کو ادھر ایڈ اپ کر دوں. جی جی جی, دیکھیں یہ جو ہمارے یہاں ہے نا, ہمارے یہاں یہ بھی کلچر آنا چاہیے کہ میڈ ان پاکستان کا کلچر. ایگزیکٹلی. دیکھیں ہمارے یہاں چھوٹے سے چھوٹی چیز, بڑے سے بڑی آئٹم جو ہے نا ہم امپورٹ کی جاتی ہے. This is ridiculous. This cannot be, done. اب تو ہم اشیاء خوردنوش کر رہے ہیں امپورٹ, ہمارے پاس چوائس نہیں ہے. You understand? ہمارے میں انڈسٹریلسٹ کو دیکھا, وہ را مٹیریل بھی باہر سے. یہ کیوں کر رہے ہیں ایسا؟ بھائی یہ نہیں کرو, کیونکہ تو آپ نے کارخانے لگائے نہیں نا یہاں. اب اگر میں آپ کی بس ایک فگر شیئر کر دوں کہ اگر ہم صنعتی شعبے کی جب بات کر ہی رہے ہیں, ظاہر آپ سے کر رہے ہیں, تو اگر ایک رپورٹ جاری کی گئی اس کی کارکردگی کی, اس رپورٹ کے مطابق جولائی سے لے کے مئی تک کا جو لارج اسکیل مینوفیکچرنگ تھا اس کی پیداوار میں 9.87% کمی دیکھی گئی. اور 2021 کی نسبت اگر میں بات کروں 2023 کے دوران جو پروڈکشن رہی اس کی وہ 14% گر گئی, یعنی کہ اس میں اتنی کمی آئی. تو آپ
آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی وجوہات یہی ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں؟ اب یہ دیکھیں یہ آپ نمبرز نے اوپر سے دیکھیں، اب اس میں خالی یہ تھوڑی ہے دیر از اکنامک سلو ڈاؤن آل اراؤنڈ دا ورلڈ. آپ مجھے بتائیں کیا امریکہ میں کیا انٹرسٹ ریٹ؟ لیکن آپ یہ دیکھیے بنگلہ دیش میں اور انڈیا میں یہی گروتھ الگ فگرز میں، بنگلہ وہ کیسے فار بیٹر ہے ہم سے فرام دا ایکسپورٹ. ایگزیکٹلی ایکسپورٹ نمبرز دیکھیں $50 بلین سے بالکل قریب ہے، $80 بلین کے نیکسٹ ایئر کے انہوں نے بنا دیے. تو وہ کیسے؟ ویسے ہی نا کہ وہ لوگ جو کام کر رہے ہیں وہ نان امپورٹ بیس کام کر رہے ہیں، وہ کام کر رہے ہیں لوکل انڈسٹریز پہ، اور وہ کام کر رہے ہیں، وہ کام کرتے ہیں جو دنیا کو چیزیں چاہیے، جو دنیا کے لیے ریکوائرمنٹ ہے، وہ چیزوں کے کارخانے وہاں پہ لگتے ہیں. ان کی جو پالیسیز ہیں، ان کی پالیسیز میں وہاں پہ انویسٹر پروڈکشن لائنز لگا رہا ہے. ہمارے ملک میں بھی یہی ضرورت ہے کہ پروڈکشن لائنز لگیں. دیکھیں انویسٹرز کے لیے پھر ماحول بھی سازگار ہونا، ماحول وہ ان کا اعتماد بحال ہو. دیکھیں ماحول تو وہی بات ہے نا، ماحول تبھی آتا ہے جب پالیسیز کا تسلسل ہو، کنسسٹنسی ہو. صحیح جو ہے نا، جو اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ معاشرے میں جو ہے نا انتشار نہ ہو، معاشرے میں جھگڑے نہ ہو، معاشرے میں تسلسل ہو پالیسیز کا. جب تسلسل ہوگا، سیکیورٹی ہوگی، تسلسل ہوگا پالیسیز کا، تو انویسٹر بھی آئے گا. اور پروڈکشن لائن دیکھیں، یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے، جب آپ اسمبلی لائن لگاتے ہو نا تو یو ہارڈلی میک اے انویسٹمنٹ، ہارڈلی کچھ پیسوں کی انویسٹمنٹ. لیکن جب آپ پروڈکشن لائن لگاتے ہو تو بگ انویسٹمنٹ از انوالوڈ. اور وہ بگ انویسٹمنٹ تبھی لگاتا ہے انڈسٹریلسٹ جب اس کو سیکیورٹی ملتی ہے جو آپ کہہ رہی ہیں. اور وہ سیکیورٹی تب آتی ہے جب آپ یو کنٹینیو ود دا سملر اور اسٹیگننٹ پالیسیز کا اسٹیگننٹ ہونا، تسلسل ہونا اکنامک کا بہت ضروری ہے. صحیح ہے، ٹھیک ہے. وہ تسلسل اب کیسے آئے گا، حکومتیں اس میں کیا کر سکتی ہیں، بات کریں گے. اور بڑی زبردست گفتگو ہو رہی ہے، ایک بریک کے بعد کنٹینیو کرتے ہیں.